الكرم شمس دحا بدر دجا صدر العلا سونا شمس دحا بدر دجا صدر العلا نور الهدى كهف البرى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم اور میرے سونے دا شب معراج والله عاصم والمعراج سفره وسدرة المنتهى وسدرة المنتهى وسدرة المنتهى وكعب قوسين مطلوب اشکالا سمجھدا ہے وكعب قوسين مطلوب گل خاص شروع ہوئی تے خاص بندے نوں پتہ لگے وكعب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود بلکہ چلو جنہوں نہیں سمجھ آئی ہمیں کہہ لینے دوویں ملنے پیارے پردے کھل گئے سارے دوویں ملنے پیارے پردے کھل گئے وكعب قوسین مطلوب ہو والمطلوب مقصود ہو والمقصود کھل گئے نے سارے دوویں ملے نے پیارے دوویں ملے نے پیارے پردے کھل گئے نے سارے بیٹھے کر دے نظارے کوئی رجدائی نہیں بیٹھے کر دے نظارے وکعبہ قوسین مطلوب ہو والمطلوب مقصود ہو والمقصود موجود سید المرسلین سید المرسلین سید المرسلین سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین سونا راحت العاشقی راحت العاشقی نہ مراد المشتاقی نہ شمس العارفی نہ سراج السالکی مصباح المقربی وصاحبك بقوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين راحت العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين
سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين وصاحب كعب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما سب سے اولا اعلا ہما بھی سب سے مارا نبی پڑھئے سب سے مارا نبی سب سے سب سے اولا والا ہمارا نبی آپ کو نعت آتی ہے اور بھی ثنا کا پڑھتے ہیں میں نے بھی پڑھ لی لیکن اسی میں ایک نعت میں شروع کروں گا جہاں سے